جون 1171 کا وہ دن مصر کی گرمی سے جل رہا تھا جس دن خلیفہ الازد کے قاصد نے آ کر صلاح الدین ایوبی کو پیغام دیا کہ خلیفہ یاد فرما رہے ہیں. سلطان ایوبی کے تیور بدل گئے. اس نے قاصد سے کہا, خلیفہ کو بعد از سلام کہنا کہ کوئی بہت ضروری کام ہے تو بتا دیں, میں آ جاؤں گا, اس وقت مجھے ذرا سی بھی فرصت نہیں. انہیں یہ بھی کہنا کہ میرے سامنے جو کام پڑے ہیں وہ حضور کے دربار میں حاضری دینے کی نسبت زیادہ ضروری اور اہم ہیں. قاصد چلا گیا اور سلطان ایوبی بے چینی میں کمرے میں ٹہلنے لگا. وہ فاطمی خلافت کا دور تھا. مصر میں اس خلافت کا خلیفہ الازد تھا. اس دور کا خلیفہ بادشاہ ہوتا تھا. جمعے کے خطبے میں ہر مسجد میں خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلیفہ کا نام بھی لیا جاتا تھا. عیش و عشرت کے سوا ان لوگوں کے پاس کوئی کام نہ تھا. اگر نور الدین زنگی اور صلاح الدین ایوبی نہ ہوتے, یا وہ بھی دوسرے عمراء وزراء کی طرح خوش آمدی اور ایمان فروش ہوتے, تو اس دور کے خلیفوں نے تو سلطنت اسلامیہ کو بیچ کھایا تھا. الازد ایسا ہی ایک خلیفہ تھا. صلاح الدین ایوبی مصر میں گورنر بن کر آیا تو ابتدا میں خلیفہ نے اسے کئی بار بلایا تھا. سلطان ایوبی سمجھ گیا کہ خلیفہ اسے صرف اس لیے بلاتا ہے کہ اسے یہ احساس رہے کہ حاکم ایوبی نہیں خلیفہ ہے. وہ سلطان ایوبی کا احترام کرتا تھا, اسے اپنے ساتھ بٹھاتا تھا, مگر اس کا انداز شاہانہ اور لب و لہجہ آمیرانہ ہوتا تھا. اس نے سلطان ایوبی کو جب بھی بلایا بلا مقصد بلایا اور رخصت کر دیا. صلیبیوں کو بحر روم میں شکست دے کر اور سوڈانی فوج کی بغاوت کو ختم کر کے سلطان صلاح الدین ایوبی نے خلیفہ کو ٹالنا شروع کر دیا تھا. اس نے خلیفہ کے محل میں جو شان و شوکت دیکھی تھی, اس نے اس کے سینے میں آگ لگا رکھی تھی. محل میں زرد جواہرات کا یہ عالم تھا کہ کھانے پینے کے برتن سونے کے تھے, شراب کی سراہی اور پیالیوں میں ہیرے جڑے ہوئے تھے. حرم لڑکیوں سے بھرا پڑا تھا. ان میں عربی, مصری, مراکشی, سوڈانی اور ترک لڑکیوں کے ساتھ ساتھ عیسائی اور یہودی لڑکیاں بھی تھیں. یہ اس قوم کا خلیفہ تھا جسے ساری دنیا میں اللہ کا پیغام پھیلانا تھا اور جسے دنیائے کفر کی محیب جنگی قوت کا سامنا تھا. سلطان ایوبی کو خلیفہ کی کچھ اور باتیں بھی کھائی جا رہی تھیں. ایک یہ کہ خلیفہ کا ذاتی حفاظتی دستہ سوڈانی حبشیوں اور قبائلیوں کا تھا جن کی وفاداری مشکوک تھی. دوسرے یہ کہ خلیفہ کے دربار میں سوڈان کی باغی اور برطرف کی ہوئی فوج کے کماندار اور نائب سالار خصوصی حیثیت کے مالک تھے. صلاح الدین ایوبی کی ہدایات پر علی بن سفیان نے قصر خلافت میں نوکروں اور اندر کے دیگر کام کرنے والوں کے بھیس میں اپنے جاسوس بھیج دیے تھے. خلیفہ کے حرم کی دو عورتوں کو بھی اعتماد میں لے کر جاسوسی کے فرائض سونپے گئے تھے. ان جاسوسوں کی اطلاعوں کے مطابق خلیفہ سوڈانی کمانداروں کے زیر اثر تھا. وہ 60-65 سال کی عمر کا بوڑھا تھا, لیکن خوبصورت عورتوں کی محفل میں خوش رہتا تھا. اس کی اسی کمزوری سے صلاح الدین ایوبی کے مخالفین فائدہ اٹھا رہے تھے. 1171 کے دوسرے تیسرے مہینے میں خلیفہ کے حرم میں ایک جوان اور غیر معمولی طور پر حسین لڑکی کا اضافہ ہوا تھا. حرم کی جاسوس عورتوں نے علی بن سفیان کو بتایا تھا کہ 3-4 آدمی آئے تھے جو عربی لباس میں تھے. وہ اس لڑکی کو لائے تھے. ان کے پاس بہت سے تحفے بھی تھے. لڑکی بھی تحفے کے طور پر آئی تھی. اس کا نام ام ارارہ بتایا گیا تھا. اس میں یہ خوبی تھی کہ خلیفہ الازد پر اس نے جادو سا کر دیا تھا. بہت ہی چالاک اور ہوشیار لڑکی تھی. سلطان ایوبی کو قصر خلافت کی ان تمام خرافات کا علم تھا, مگر حکومت پر اس کی گرفت ابھی اتنی مضبوط نہیں ہوئی تھی کہ وہ خلیفہ کے خلاف کوئی کاروائی کر سکتا. اس سے پہلے کے گورنر اور امیر خلیفہ کے آگے جھکے رہتے تھے. اسی لیے مصر بغاوتوں کی سرزمین بن گیا تھا. وہاں اسلامی خلافت تو تھی, مگر اسلام کا پرچم سرنگو ہوتا جا رہا تھا. فوج سلطنت اسلامیہ کی تھی, مگر سوڈانی جنرل شہری حکومت کی باگ ڈور ہاتھ میں لیے ہوئے تھے اور ان کا رابطہ صلیبیوں کے ساتھ تھا. انہی کی بدولت
قاہرہ اور اسکندریہ میں عیسائی کنبے آباد ہونے لگے تھے. ان میں جاسوس بھی تھے. صلاح الدین ایوبی نے سوڈانی فوج کو تو ٹھکانے لگا دیا تھا, لیکن ابھی چند ایک سوڈانی جنرل موجود تھے جو کسی بھی وقت قطرہ بن کر ابھر سکتے تھے. انہوں نے قصر خلافت میں اثر و رسوخ پیدا کر رکھا تھا. سلطان ایوبی ابھی خلافت کی تیش پرست گدی کو اس ڈر سے نہیں چھیڑنا چاہتا تھا کہ خلافت کے متعلق کچھ لوگ جذباتی تھے اور کچھ حامی تھے. ان میں خوشامدیوں کے ٹولے کی اکثریت تھی. اس اکثریت میں وہ اعلیٰ حکام بھی تھے جو مصر کی امارت کی توقع لگائے بیٹھے تھے. مگر یہ حیثیت صلاح الدین ایوبی کو مل گئی. سلطان ایوبی ان حالات میں جہاں ملک جاسوسوں اور غداروں سے بھرا پڑا تھا اور صلیبیوں کے جوابی حملے کا خطرہ بھی تھا, ان اعلیٰ اور ادنا حکام کو اپنا دشمن نہیں بنانا چاہتا تھا جو خلافت کے در پردہ تھے. مگر جون 1171 کے ایک روز جب خلیفہ نے اسے بلایا تو اس نے صاف انکار کر دیا. اس نے دربان سے کہا, علی بن سفیان, بہاؤالدین شداد, عیسیٰ الحکاری فقیہ اور الناصر کو میرے پاس بھیج دو. یہ چاروں سلطان ایوبی کے خصوصی مشیر اور معتمد تھے. سلطان ایوبی نے انہیں کہا, ابھی خلیفہ کا قاصد مجھے بلانے آیا تھا, میں نے جانے سے صاف انکار کر دیا ہے. میں نے آپ کو یہ بتانے اور رائے لینے کے لیے بلایا ہے کہ میں جمعے کے خطبے سے خلیفہ کا نام نکلوا رہا ہوں. یہ اقدام ابھی قبل از وقت ہوگا, شداد نے کہا. خلیفہ کو لوگ پیغمبر سمجھتے ہیں, رائے عامہ ہمارے خلاف ہو جائے گی. ابھی تو لوگ اسے پیغمبر سمجھتے ہیں, سلطان ایوبی نے کہا. تھوڑے ہی عرصے بعد وہ اسے خدا سمجھنے لگیں گے. اسے پیغمبری اور خدائی دینے والے ہم لوگ ہیں جو خطبے میں اس کا نام اور خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ لیتے ہیں. کیوں عیسیٰ فقیہ, آپ کیا مشورہ دیتے ہیں؟ میں آپ کی تائید کرتا ہوں, عیسیٰ الحکاری فقیہ نے جواب دیا. کوئی بھی مسلمان خطبے میں کسی انسان کا نام برداشت نہیں کر سکتا, انسان بھی ایسا جو شراب, عورت اور ہر طرح کے گناہ کا شیدائی ہے. یہ الگ بات ہے کہ صدیوں سے خلیفہ کو پیغمبروں کا درجہ دیا جا رہا ہے. میں چونکہ شہری اور مذہبی امور کا ذمہ دار ہوں, اس لیے یہ نہیں بتا سکتا کہ سیاسی اور فوجی لحاظ سے آپ کے فیصلے کا رد عمل کیا ہوگا. رد عمل شدید ہوگا, بہاؤالدین شداد نے کہا, اور ہمارے خلاف ہوگا. اس کے باوجود میں یہی مشورہ دوں گا کہ یہ بدعت ختم ہونی چاہیے, یا خلیفہ کو پکا مسلمان بنا کر لوگوں کے سامنے لایا جائے, جو مجھے ممکن نظر نہیں آتا. رائے عامہ کو مجھ سے بہتر اور کون جا سکتا ہے, علی بن سفیان نے کہا, جو جاسوسی اور سراغ رسانی کے شعبے کا سربراہ تھا. اس نے ملک کے اندر جاسوسوں اور مغبروں کا جال بچھا رکھا تھا. اس نے کہا, عام لوگوں نے خلیفہ کی کبھی صورت نہیں دیکھی, وہ الازد کے نام سے نہیں سلطان صلاح الدین ایوبی کے نام سے واقف ہیں. میرے محکمے کی مصدقہ اطلاعات نے مجھے یقین دلایا ہے کہ آپ کے 2 سالہ دور امارت میں لوگوں کی ایسی ضروریات پوری ہو گئی ہیں جن کے متعلق انہوں نے کبھی سوچا بھی نہ تھا. شہروں میں ایسے مطب نہیں تھے جہاں مریضوں کو داخل کر کے علاج کیا جا سکتا تھا. لوگ معمولی بیماریوں سے مر جاتے تھے. اب سرکاری مطب کھول دیے گئے ہیں, درسگاہیں بھی کھولی گئی ہیں, تاجروں اور دکانداروں کی لوٹ کھسوٹ ختم ہو گئی ہے, جرائم بھی کم ہو گئے ہیں, اور اب لوگ اپنی مشکلات اور فریادیں آپ تک براہ راست پہنچا سکتے ہیں. آپ کے یہاں آنے سے پہلے لوگ سرکاری اہلکاروں اور فوجیوں سے خوف زدہ رہتے تھے. آپ نے ان کے حقوق بتا دیے ہیں اور وہ اپنے آپ کو ملک و ملت کا حصہ سمجھنے لگے ہیں. خلافت سے انہیں بے انصافی اور بے رحمی کے سوا کچھ نہیں ملا. آپ نے انہیں عدل و انصاف اور وقار دیا ہے. میں وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ قوم خلافت کی بجائے امارت کے فیصلے کو قبول کرے گی. میں نے قوم کو عدل و انصاف اور وقار دیا ہے یا نہیں, سلطان ایوبی نے کہا. میں نے قوم کے حقوق اسے دیے ہیں یا نہیں, میں نہیں جانتا. میں قوم کو ایک انتہائی بیہودہ روایت نہیں دینا چاہتا. میں قوم کو شرک اور کفر نہیں دینا چاہتا.
ضروری ہو گیا ہے کہ اس روایت کو توڑ کر ماضی کے کوڑے کرکٹ میں پھینک دیا جائے جو مذہب کا حصہ بن گئی ہے۔ اگر یہ روایت قائم رہی تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کل پرسوں میں بھی اپنا نام خطبے میں شامل کر دوں۔ دیے سے دیا جلتا ہے، لیکن میں اس دیے کو بجھا دینا چاہتا ہوں جو شرک کی روشنی کو آگے چلا رہا ہے۔ قصر خلافت بدکاری کا اڈا بنا ہوا ہے۔ خلیفہ اس رات بھی شراب پیے ہوئے حرم کے حسن میں بدمست پڑا تھا جس رات سوڈانی فوج نے ہم پر حملہ کیا تھا۔ اگر میری چال ناکام ہو جاتی تو مصر سے اسلام کا پرچم اتر جاتا۔ جب اللہ کے سپاہی شہید ہو رہے تھے اس وقت بھی خلیفہ شراب پیے ہوئے تھا۔ میں اسے احکام کے مطابق یہ بتانے گیا کہ سلطنت پر کیا طوفان آیا تھا اور ہماری فوج نے اس کام کا دمقم کس طرح توڑا ہے، تو اس نے مست سانڈ کی طرح جھوم کر کہا تھا، شاباش، ہم بہت خوش ہوئے، ہم تمہارے باپ کو خصوصی قاصد کے ہاتھ مبارکباد اور انعام بھیجیں گے۔ میں نے اسے کہا کہ یا خلیفۃ المسلمین، میں نے اپنا فرض ادا کیا ہے، میں نے یہ فرض اپنے باپ کی خوشنودی کے لیے نہیں، اللہ اور اس کے رسول کی خوشنودی کے لیے ادا کیا ہے۔ اس بوڑھے خلیفہ نے کہا، سلطان صلاح الدین، تم ابھی بچے ہو مگر کام تم نے بڑوں والا کر دکھایا ہے۔ اس نے میرے ساتھ اس طرح بات کی تھی جیسے وہ مجھے اپنا غلام اور اپنے حکم کا پابند سمجھتا ہے۔ یہ بے دین انسان قومی خزانے کے لیے سفید ہاتھی بنا ہوا ہے۔ سلطان ایوبی نے خط نکال کر سب کو دکھایا اور کہا، 6-7 دن گزرے، نور الدین زنگی نے مجھے یہ پیغام بھیجا ہے۔ انہوں نے لکھا ہے کہ خلافت 3 حصوں میں بٹ گئی ہے۔ بغداد کی مرکزی خلافت کا دونوں ماتحت خلیفوں پر اثر ختم ہو چکا ہے۔ آپ یہ خیال رکھیں کہ مصر کا خلیفہ خود مختار حاکم نہ بن جائے، وہ سوڈانیوں اور صلیبیوں سے بھی ساز باز کرنے سے گریز نہیں کرے گا۔ میں سوچ رہا ہوں کہ خلافت صرف بغداد میں رہے اور ذیلی خلیفے ختم کر دیے جائیں، لیکن میں ڈرتا ہوں کہ ان لوگوں نے ہمارے خلاف سازشیں تیار کر رکھی ہیں۔ اگر آپ مصر کے خلیفہ کی بادشاہی اس کے محل کے اندر ہی محدود رکھنے کی کوشش کریں گے تو میں آپ کو فوجی اور مالی امداد دوں گا۔ احتیاط کی بھی ضرورت ہے کیونکہ مصر کے اندرونی حالات ٹھیک نہیں ہیں۔ مصر میں ایک بغاوت اور بھی ہوگی، سوڈانیوں پر کڑی نظر رکھیں۔ سلطان ایوبی نے خط پڑھ کر کہا، اس میں کیا شک ہے کہ خلافت سفید ہاتھی ہے؟ کیا آپ دیکھتے نہیں کہ خلیفہ الازد دورے پہ نکلتا ہے تو آپ کی آدھی فوج اس کی حفاظت کے لیے ہر طرف پھیلا دی جاتی ہے، لوگوں کو مجبور کیا جاتا ہے کہ وہ خلیفہ کے راستے میں چادریں اور قالین بچھائیں، خلیفہ کا حفاظتی دستہ دورے سے پہلے لوگوں کو دھمکیاں دے کر مجبور کر دیتا ہے کہ ان کی عورتیں اور جوان بیٹیاں خلیفہ پر پھولوں کی پتیاں پھینکیں۔ اس کے دوروں پر خزانے کی وہ رقم تباہ کی جاتی ہے جو ہمیں سلطنت اسلامیہ کے دفاع اور توسیع کے لیے اور قوم کی فلاح و بہبود کے لیے درکار ہے۔ اس کے علاوہ اس پہلو پر بھی غور کرو کہ ہمیں مصری عوام پر، یہاں کے عیسائیوں اور دیگر غیر مسلموں پر یہ ثابت کرنا ہے کہ اسلام شہنشاہوں کا مذہب نہیں، یہ عرب کے صحراؤں کے کسانوں اور شتربانوں کا سچا مذہب ہے، اور یہ انسان کو انسانیت کا وہ درجہ دینے والا مذہب ہے جو خدا کو عزیز ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ خلیفہ کے خلاف کاروائی کرنے سے آپ کے خلاف یہ بہتان تراشی ہونے لگے کہ خلیفہ کی جگہ آپ خود حاکم بننا چاہتے ہیں۔ شداد نے کہا، سچ کی ہمیشہ مخالفت ہوئی ہے اور ہوتی رہے گی۔ سلطان ایوبی نے کہا، آج جھوٹ اور باطل کی جڑیں صرف اس لیے مضبوط ہو گئی ہیں کہ مخالفت اور مخالفانہ رد عمل سے ڈر کر لوگوں نے سچ بولنا چھوڑ دیا ہے، حق کی آواز سینوں میں دب کر رہ گئی ہے۔ شاہانہ دوروں نے اور شہنشاہیت کے اظہار کے اونچے طریقوں نے ریایا کے دلوں سے وہ وقار ختم کر دیا ہے جو قوم کا ترے امتیاز تھا۔ عوام کو بھوکا رکھ کر اور ان پر زبردستی اپنی حکمرانی ٹھونس کر انہیں غلامی کی ان زنجیروں میں باندھ دیا جا رہا ہے جنہیں ہمارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے توڑا تھا۔ ہمارے بادشاہوں نے قوم کو اس پستی تک پہنچا دیا ہے
کہ یہ بادشاہ اپنی عیاشیوں کی خاطر صلیبیوں سے دوستانہ کر رہے ہیں, ان سے پیسے مانگتے ہیں, اور صلیبی آہستہ آہستہ سلطنت اسلامیہ پر قابض ہوتے چلے جا رہے ہیں. آپ نے شداد مخالفت کی بات کی ہے, ہمیں مخالفت سے نہیں ڈرنا چاہیے. قابل صد احترام امیر, سلطان ایوبی کے نائب سالار الناصر نے کہا, ہم مخالفت سے نہیں ڈرتے. آپ نے ہمیں میدان جنگ میں دیکھا ہے, ہم اس وقت بھی نہیں ڈرے تھے جب ہم محاصرے میں لڑے تھے. ہم بھوکے اور پیاسے بھی لڑے تھے, صلیبیوں کے طوفان ہم نے اس حالت میں بھی روکے تھے جب ہماری تعداد کچھ بھی نہیں تھی. مگر میں آپ کو آپ کی ہی کہی ہوئی ایک بات یاد دلانا چاہتا ہوں. آپ نے ایک بار کہا تھا کہ حملہ جو باہر سے آتا ہے اسے ہم قلیل تعداد میں بھی روک سکتے ہیں, لیکن حملہ جو اندر سے ہوتا ہے اور جب حملہ آور اپنی قوم کے افراد ہوتے ہیں تو ہم ایک بار تو چونک اٹھتے اور سن ہو جاتے ہیں کہ یا خدائے ذوالجلال یہ کیا ہوا. قابل احترام امیر مصر, جب ملک کے حاکم ملک کے دشمن ہو جائیں تو آپ کی تلوار نیام کے اندر تڑپتی رہے گی, باہر نہیں آئے گی. آپ نے درست کہا الناصر. سلطان ایوبی نے کہا, میری تلوار نیام میں تڑپ رہی ہے, یہ اپنے حاکموں کے خلاف باہر نہیں آنا چاہتی. میرے دل میں قوم کے حکمرانوں کا ہمیشہ احترام رہا ہے. ملک کا حکمران قوم کی عظمت کا نشان ہوتا ہے, قوم کے وقار کی علامت ہوتا ہے. لیکن آپ سب غور کریں کہ ہمارے حکمرانوں میں کتنی کچھ عظمت اور کتنا کچھ وقار رہ گیا ہے. میں صرف خلیفہ لازد کی بات نہیں کر رہا, علی بن سفیان سے پوچھو, اس کا محکمہ موصل حلب دمشق مکہ اور مدینہ منورہ کی جو خبریں لایا ہے وہ یہ ہیں کہ خلافت کی تیش پرستی کی وجہ سے جہاں جہاں کوئی امیر اور حاکم ہے وہ وہاں کا مختار کل بن گیا ہے. سلطنت اسلامیہ ٹکڑوں میں بٹتی جا رہی ہے, خلافت اس قدر کمزور ہو گئی ہے کہ اس نے عمرہ اور حکام کو ذاتی سیاست بازیوں کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیا ہے. میں اس خطرے سے بے خبر نہیں کہ قوم کے بکھرے ہوئے شیرازے کو ہم جب یکجا کرنے کی کوشش کریں گے تو یہ اور بکھرے گا, ہمارے سامنے پہاڑ کھڑے ہو جائیں گے. لیکن میں گھبراؤں گا نہیں, اور مجھے امید ہے کہ آپ بھی نہیں گھبرائیں گے. میں آپ کے مشوروں کا احترام کروں گا, لیکن میں آئندہ خلیفہ کے بلائے پر صرف اس صورت میں جاؤں گا جب کوئی ضروری کام ہوگا. فوری طور پر میں خطبے سے خلیفہ کا نام اور ذکر نکلوا رہا ہوں. سب نے سلطان ایوبی کے اس اقدام کی حمایت کی اور اپنی پوری مدد اور ہر طرح کی قربانی دینے کا یقین دلایا. خلیفہ الازد اس وقت اپنے ایک خصوصی کمرے میں تھا جب قاصد نے اسے بتایا کہ سلطان صلاح الدین ایوبی نے کہا ہے کہ اگر کوئی ضروری کام ہے تو میں آ سکتا ہوں, ورنہ میں بہت مصروف ہوں. خلیفہ آگ بگولا ہو گیا. اس نے قاصد سے کہا کہ رجب کو میرے پاس بھیج دو. رجب اس کے حفاظتی دستے کا کماندار تھا جس کا عہدہ نائب سالار جتنا تھا. وہ مصر کی فوج کا افسر تھا, اسے خلیفہ کے باڈی گارڈز کی کمان دی گئی تھی. اس نے قصر خلافت اور خلیفہ کے حفاظتی دستوں میں چن چن کر سوڈانی حبشیوں کو رکھا تھا. وہ سلطان ایوبی کے مخالفین میں سے اور خلیفہ کے خوش آمدیوں میں سے تھا. اس وقت خلیفہ کے اس خصوصی کمرے میں ام ارارہ موجود تھی جب قاصد صلاح الدین ایوبی کا جواب لے کر آیا تھا. اس نے خلیفہ سے کہا, صلاح الدین آپ کا نوکر ہے, آپ نے اسے سر چڑھا رکھا ہے, آپ کیوں نہیں اسے معزول کر دیتے؟ کیوں نہیں اپنے سپاہی بھیج کر اسے حراست میں یہاں بلوا لیتے؟ اس لیے کہ اس کے نتائج اچھے نہیں ہوں گے, خلیفہ نے غصے کے عالم میں کہا. فوج اس کی کمان میں ہے, وہ میرے خلاف فوج استعمال کر سکتا ہے. اتنے میں رجب آ گیا, اس نے جھک کر فرشی سلام کیا. الازد نے غصے سے کانپتی ہوئی آواز میں اس سے کہا, میں پہلے ہی جانتا تھا کہ یہ کمبخت قصر اور سرکش آدمی ہے, یہ صلاح الدین ایوبی. میں نے اسے بلایا تو یہ کہہ کر آنے سے انکار کر دیا ہے کہ ضروری کام ہے تو آؤں گا, ورنہ آپ کا بلاوا میرے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا کیونکہ میرے سامنے ضروری کام پڑے ہیں. غصے میں بولتے بولتے اسے ہچکی آئی, پھر کھانسی اٹھی اور اس نے دل پر ہاتھ رکھ لیا.
اس کا رنگ زرد ہو گیا اس حالت میں کمزور سی آواز میں کہا بدبخت کو یہ بھی احساس نہیں کہ میں بیمار ہوں میرا دل مجھے لے بیٹھے گا میرے لیے غصہ ٹھیک نہیں مجھے اپنی صحت کا غم کھایا جا رہا ہے اور اسے اپنے کاموں کی پڑی ہے آپ نے اسے کیوں بلایا تھا رجب نے پوچھا مجھے حکم دیجیے میں نے اسے صرف اس لیے بلایا تھا کہ اسے احساس رہے کہ اس کے سر پر ایک حاکم بھی ہے خلیفہ نے دل پر ہاتھ رکھے ہوئے کراہتی ہوئی آواز میں کہا تم ہی نے مجھے بتایا تھا کہ صلاح الدین ایوبی خود مختار ہوتا جا رہا ہے میں اسے بار بار یہاں بلانا چاہتا ہوں اسے حکم دینا چاہتا ہوں تاکہ اسے اپنے پاؤں کے نیچے رکھوں یہ ضروری نہیں کہ کوئی ضروری کام ہو تو ہی میں اسے بلاؤں ام ارارہ نے شراب کا پیالہ اس کے ہونٹوں سے لگا کر کہا آپ کو 100 بار کہا ہے کہ غصے میں نہ آ جایا کریں آپ کے دل اور اعصاب کے لیے غصہ ٹھیک نہیں اس نے سونے کی ایک ڈبیا میں سے نسواری رنگ کے صفوف میں سے ذرا سا خلیفہ کے منہ میں ڈالا اور پانی پلا دیا خلیفہ نے اس کے بکھرے ہوئے ریشمی بالوں میں انگلیاں الجھا کر کہا اگر تم نہ ہوتی تو میرا کیا ہوتا سب کو میری دولت اور رتبے سے دلچسپی ہے میری ایک بھی بیوی ایسی نہیں جسے میری ذات کے ساتھ دلچسپی ہو تم تو میرے لیے فرشتہ ہو اس نے لڑکی کو اپنے قریب بٹھا کر بازو اس کی کمر میں ڈال دیا خلیفۃ المسلمین رجب نے کہا آپ بڑے ہی نرم دل اور نیک انسان ہیں یہی وجہ ہے کہ صلاح الدین ایوبی نے یہ گستاخی کی ہے آپ نے یہ بھی فراموش کر دیا ہے کہ وہ عربی نسل سے نہیں وہ آپ کی نسل سے نہیں وہ کرد ہے میں حیران ہوں کہ اسے اتنی بڑی حیثیت کس نے دے دی ہے اگر اس میں کچھ خوبی ہے تو صرف یہ ہے کہ وہ ایک اچھا عسکری ہے میدان جنگ کا استاد ہے لڑنا بھی جانتا ہے اور لڑانا بھی جانتا ہے مگر یہ وصف اتنا اہم نہیں کہ اسے مصر کی امارت سونپ دی جائے اس نے سوڈان کی اتنی بڑی اور اتنی تجربہ کار فوج یوں توڑ کر ختم کر دی ہے جس طرح بچہ کوئی کھلونا توڑ دیتا ہے آپ ذرا غور فرمائیں کہ جب یہاں سوڈانی باشندوں کی فوج تھی ناجی اور ادروش جیسے سالار تھے تو رعایا آپ کے کتوں کے آگے بھی سجدہ کرتی تھی سوڈانی لشکر کے سالار آپ کی دہلیز پر حاضر رہتے تھے اب یہ حال ہے کہ آپ اپنے ایک ماتحت کو بلاتے ہیں تو وہ آنے سے انکار کر دیتا ہے رجب خلیفہ نے اچانک گرج کر کہا تم ایک مجرم ہو رجب کا رنگ پیلا پڑ گیا ارارہ بھدک کر الازد سے الگ ہو گئی اور الازد نے اسے پھر بازو کے گھیرے میں لے کر اپنے ساتھ لگا لیا اور پیار سے بولا کیا میں نے تمہیں ڈرا دیا ہے میں رجب سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ آج 2 سال بعد مجھے بتا رہا ہے کہ ہماری پرانی فوج اور اس کے سالار اچھے تھے اور صلاح الدین ایوبی کی بنائی ہوئی فوج خلافت کے حق میں اچھی نہیں کیوں رجب تم یہ بات پہلے بھی جانتے تھے چپ کیوں رہے اب جبکہ یہ امیر مصر اپنی جڑیں مضبوط کر چکا ہے مجھے بتا رہے ہو کہ یہ خلافت کا باغی اور سرکش ہے میں حضور کے اطاعت سے ڈرتا تھا رجب نے کہا سلطان ایوبی کا انتخاب بغداد کی خلافت نے کیا تھا یہ آپ کے مشورے سے ہی ہوا ہوگا میں خلافت کے انتخاب کے خلاف زبان کھولنے کی جرت نہیں کر سکتا تھا آج امیر مصر کی گستاخی اور اس کے زیر اثر آپ کے دل کے دورے نے مجھے مجبور کر دیا ہے کہ زبان کھولوں میں کب سے دیکھ رہا ہوں کہ صلاح الدین کئی بار آپ کے حضور گستاخی کر چکا ہے میرا فرض ہے کہ آپ کو خطروں سے آگاہ کروں اور بچاؤں اس دوران ارارہ خلیفہ کے گالوں سے گال رگڑتی رہی اور اس کی انگلیوں میں انگلیاں الجھا کر بچوں کی طرح کھیلتی رہی ایک بار اس نے خلیفہ کے گالوں کو ہاتھوں میں تھام کر پوچھا طبیعت بحال ہوئی خلیفہ نے اس کی ٹھوڑی کو چھیڑتے ہوئے کہا دوائی نے اتنا اثر نہیں کیا جتنا تیرے پیار نے کیا ہے خدا نے تجھے وہ حسن اور وہ جذبہ دیا ہے جو میرے ہر روگ کے لیے اکسیر ہے اس نے ارارہ کا سر اپنے سینے پر ڈال کر رجب سے کہا روز قیامت جب مجھے جنت میں بھیجیں گے تو میں خدا سے کہوں گا کہ مجھے کوئی حور نہیں چاہیے مجھے ارارہ دے دو ارارہ صرف حسین ہی نہیں رجب نے کہا یہ بہت ہوشیار اور ذہین بھی ہے
حضور کا حرم سازشوں کا گھر بنا ہوا تھا اس نے آ کر سب کو لگام ڈال دی ہے اب کسی کی جرت نہیں کہ کوئی عورت کسی عورت کے خلاف یا کوئی اہل کار قصر خلافت میں ذرا سی بھی گڑبڑ کرے رجب صلاح الدین ایوبی کے متعلق بات کر رہے تھے ام ارارہ نے کہا ان کی باتیں غور سے سنیں اور صلاح الدین کو لگام ڈالیں تم کیا کہہ رہے تھے رجب خلیفہ نے پوچھا میں یہ عرض کر رہا تھا کہ میں نے اس ڈر سے زبان بند رکھی کہ امیر مصر کے خلاف کوئی بات خلافت کو گوارا نہ ہوگی رجب نے کہا صلاح الدین ایوبی قابل سالار ہو سکتا ہے مجھے اس کا صرف یہی وصف پسند ہے کہ میدان جنگ میں وہ اسلام کا پرچم سرنگو نہیں ہونے دیتا خلیفہ نے کہا ہمیں سلطان ایوبی جیسے ہی سالاروں کی ضرورت ہے جو خلافت اسلامیہ کا وقار میدان جنگ میں قائم رکھیں میں گستاخی کی معافی چاہتا ہوں خلیفۃ المسلمین رجب نے کہا خلافت نے ہمیں میدان جنگ میں نہیں آزمایا صلاح الدین ایوبی کے متعلق میں یہ کہنے کی جرت کروں گا کہ وہ خلافت اسلامیہ کے وقار کے لیے نہیں لڑتا بلکہ اپنے وقار کے لیے لڑتا ہے آپ فوج کے سالار سے سپاہی تک پوچھ لیں صلاح الدین انہیں یہ سبق دیتا رہتا ہے کہ وہ ایسی سلطنت اسلامیہ کے قیام کے لیے لڑیں جس کی سرحدیں لامحدود ہوں صاف ظاہر ہے کہ وہ ایسی سلطنت کے خواب دیکھ رہا ہے جس کا بادشاہ وہ خود ہوگا نور الدین زنگی اس کی پشت پناہی کر رہا ہے اس نے صلاح الدین ایوبی کے ہاتھ مضبوط کرنے کے لیے 2000 سواروں اور اتنے ہی پیادہ عسکریوں کی فوج بھیجی تھی کیا اس نے خلیفہ بغداد کی اجازت سے یہ فوج بھیجی تھی کیا خلافت کا کوئی ایلچی آپ سے مشورہ لینے آیا تھا کہ مصر میں فوج کی ضرورت ہے یا نہیں جو کچھ ہوا خلافت سے بالا ہوا تم ٹھیک کہتے ہو خلیفہ نے کہا مجھ سے نہیں پوچھا گیا تھا اور مجھے اب خیال آیا ہے کہ ادھر سے آئی ہوئی اتنی زیادہ کمک واپس نہیں بھیجی گئی واپس اس لیے نہیں بھیجی گئی کہ یہ کمک مصر پر گرفت مضبوط کرنے کے لیے بھیجی گئی تھی اور اسی لیے یہاں رکھی گئی ہے رجب نے کہا مصر کی پرانی فوج کے سپاہیوں کو کسان اور بھکاری بنانے کے لیے یہ کمک آئی تھی ناجی ادروش کاکش عبد یزدان ابی آزر اور ان جیسے 8 اور سالار کہاں ہیں حضور نے کبھی سوچا نہیں ان سب کو صلاح الدین ایوبی نے خفیہ طور پر قتل کرا دیا تھا ان کا قصور صرف یہ تھا کہ وہ صلاح الدین ایوبی سے زیادہ قابل سالار تھے یہ قتل کس کی گردن پر ہے صلاح الدین ایوبی نے حاکموں کی مجلس میں کہا تھا کہ خلیفہ مصر نے ان سب کو غداری اور بغاوت کے جرم میں سزائے موت دے دی ہے جھوٹ خلیفہ نے بھڑک کر کہا سفید جھوٹ مجھے صلاح الدین ایوبی نے بتایا تھا کہ یہ سب غدار ہیں میں نے اسے کہا تھا کہ گواہ لاؤ اور مقدمہ چلاؤ اس نے مقدمہ چلائے بغیر وہ فیصلہ خود کیا جو خلافت کی مہر کے بغیر بیکار ہوتا ہے رجب نے کہا ان بدقسمت سالاروں کا جرم یہ تھا کہ انہوں نے صلیبی بادشاہ سے رابطہ قائم کیا تھا ان کا مقصد کچھ اور تھا اور وہ یہ تھا کہ صلیبیوں سے بات چیت کر کے جنگ و جدل ختم کیا جائے اور ہم اپنے ملک اور رعایا کی خوشحالی اور فلاح و بہبود کی طرف توجہ دے سکیں آپ شاید تسلیم کریں یا نہ کریں مگر یہ حقیقت ہے کہ صلیبی ہمیں اپنا دشمن نہیں سمجھتے وہ ہمارے خلاف جنگی طاقت صرف اس لیے تیار رکھتے ہیں کہ نور الدین زنگی اور شیر کوہ جیسے مسلمانوں سے انہیں حملے کا خطرہ رہتا ہے شیر کوہ مر گیا تو صلاح الدین ایوبی کو اپنی جگہ چھوڑ گیا یہ شخص شیر کوہ کا پروردہ ہے اس نے ساری عمر عیسائی قوم سے لڑتے اور اسلام کے دشمن پیدا کرتے اور دشمنوں میں اضافہ کرتے گزاری ہے اگر صلاح الدین ایوبی کی جگہ مصر کا امیر کسی اور کو مقرر کیا جاتا تو آج عیسائی بادشاہ آپ کے دربار میں دوستوں کی طرح آتے قتل و غارت نہ ہوتی اتنے پرانے اور تجربہ کار سالار قتل ہو کر گمنام نہ ہو جاتے مگر رجب خلیفہ نے کہا صلیبیوں نے بحر روم سے حملہ جو کیا تھا صلاح الدین ایوبی نے ایسے حالات پیدا کیے تھے کہ صلیبی اپنے دفاع کے لیے حملے میں پہل کرنے پر مجبور ہو گئے رجب نے کہا
सलाहुद्दीन अय्यूबी को मालूम था कि हमला आ रहा है, क्योंकि हालात उसी ने पैदा किए थे। इसलिए उसने हमला रोकने यानी दिफा का इंतज़ाम पहले ही कर रखा था। यह शख्स फरिश्ता तो नहीं कि उसे गैब का हाल मालूम हो गया था। उसने एक ऐसा नाटक खेला था जिसमें हजारहा बच्चे यतीम और हजारहा औरतें बेवा हो गईं। इस पर आपने उसे मेरी मौजूदगी में खराज तहसीन पेश किया। फिर इसने सूडानी फौज को, जो आपकी वफादार थी, जंगी मश्क के बहाने रात को बाहर निकाला और अंधेरे में उस पर अपनी नई फौज से हमला कर दिया और मशहूर यह किया कि नाजी की फौज ने बगावत कर दी थी। इस पर भी आपने उसे खराज तहसीन पेश किया। आप इतने सादा दिल और मुखलिस हैं कि आप इस चाल और इस धोखे को समझ ना सके। इस दौरान उम्मे अरारा, जो अरब के हुस्न का शाहकार थी, खलीफा अल आज़िद के साथ बड़ी मासूमियत से कुछ ऐसी फहश हरकतें कर रही थी कि अल आज़िद पर शराब का नशा दुगना हो गया। उसकी जहनी कैफियत इस लड़की के कब्ज़े में थी। रजब की बातें और दलीलें उसके दिमाग में उतरती जा रही थीं। उसकी ज़्यादातर तवज्जो उम्मे अरारा पर मरकूज थी। रजब की बातें तो वह ज़मीनी तौर पर सुन रहा था। रजब ने सलाहुद्दीन अय्यूबी पर एक इंतहाई बेहुदा वार किया। उसने कहा कि उसने एक और फरेबकारी शुरू कर रखी है, किसी खूबसूरत और जवान लड़की को पकड़कर उसकी आबरू रेजी करता है और चंद दिन ऐश करके उसे ये कहकर मरवा देता है कि ये जासूस है। ईसाइयों के खिलाफ कौम में नफरत पैदा करने के लिए उसने फौज और अवाम में ये शऊर कर रखा है कि सलेबी अपनी लड़कियों को मिस्र में जासूसी के लिए भेजते हैं, और वह बदकार औरतों को भी यहाँ भेजते हैं जो कौम का अखलाक तबाह करती हैं। मैं इसी मुल्क का बाशिंदा हूँ। यहाँ जितने खैबे खाने हैं वहाँ मिस्री और सूडानी औरतें हैं। अगर कोई ईसाई औरत है तो वो किसी की जासूस नहीं, यह इसका पेशा है। मुझे हर्म की 3-4 लड़कियों ने बताया है कि सलाहुद्दीन अय्यूबी ने उन्हें अपने घर बुलाया और खराब किया था, उम्मे अरारा ने कहा। खलीफा भड़क उठा और कहा, मेरे हरम की लड़कियां, तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? इसलिए कि आपकी बीमारी में यह खबर आपके लिए अच्छी नहीं थी, उम्मे अरारा ने कहा। अब भी यह बात मेरे मुंह से बेख्तियार निकल गई है। मैंने ऐसा इंतजाम कर दिया है कि अब कोई लड़की किसी के बुलाने पर बाहर नहीं जा सकती। मैं उसे अभी बुलाकर दुर्रे लगाऊंगा, खलीफा ने कहा। मैं इंतकाम लूंगा। इंतकाम लेने के तरीके और भी हैं, रजब ने कहा। इस वक्त अवाम सलाहुद्दीन के साथ हैं, ये लोग आपके खिलाफ हो जाएंगे, तो क्या मैं अपनी ये तौहीन बर्दाश्त कर लूँ? खलीफा ने कहा। नहीं, रजब ने कहा, अगर आप मुझे इजाज़त दें और मेरी मदद करें तो मैं सलाहुद्दीन को उसी तरह गायब कर दूंगा जिस तरह उसने मिस्र की पुरानी फौज के सालारों को गुम कर दिया है। तुम ये काम किस तरह करोगे? खलीफा ने पूछा। हशिशैन ये काम कर दिखाएंगे, रजब ने कहा। वो रकम बहुत ज़्यादा तलब करते हैं। रकम का मुतालबा जिस कदर होगा वो मैं दूंगा, खलीफा ने कहा। तुम इंतज़ाम करो। 2 रोज़ बाद जुमा था। काहिरा की जामा मस्जिद के खतीब को ईसा अल हकारी फ़कीहा ने कह दिया था कि खुतबे में खलीफा का नाम ना लिया जाए। ये खतीब तुर्क थे जिनका पूरा नाम तारीख में महफूज नहीं। वो अमीरुल आलम के नाम से मशहूर थे। उस दौर के दस्तावेजी सबूत ऐसे भी मिले हैं जिनके मुताबिक खतीब अमीरुल आलम ने कई बार इस बिदत को ख़त्म करने के अज़्म का इजहार किया था। ये इन्हीं की कोशिशों का नतीजा था कि खलीफा का नाम खुतबे से हज़फ़ किया गया। एक रिवायत यह भी है कि सलाहुद्दीन अय्यूबी को अमीरुल आलम ने ही मशवरा दिया था कि इस बिदत के खात्मे के अहकाम जारी करें, और 2 वाक़िया निगार इसका सहरा ईसा अलहकारी फ़कीहा के सर बांधते हैं। हो सकता है कि यह मंसूबा खतीब अमीरुल आलम और मजहबी उमूर के मुशीर ईसा अलहकारी फ़कीहा के पेश नज़र भी हो, लेकिन सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की गुफ्तगु की जो दस्तावेजात मिल सकी हैं उनसे पता चलता है कि ये दिलेरना इक़दाम सुल्तान अय्यूबी ही का था। बहरहाल इसमें कोई शक नहीं रहता कि उस वक्त सच्चे मुसलमान मौजूद थे। खतीब अमीरुल आलम ने खुतबे में खलीफा का नाम न लिया। जामा मस्जिद में सलाहुद्दीन अय्यूबी
درمیانی صفوں میں موجود تھا۔ علی بن سفیان اس سے تھوڑی دور کسی صف میں بیٹھا تھا۔ سلطان ایوبی کے متعدد دیگر مشیر اور متعدد بکھر کر عوام میں بیٹھے تھے تاکہ ان کا رد عمل بھانپ سکے۔ علی بن سفیان کے مغبروں کی بہت بڑی تعداد مسجد میں موجود تھی۔ خلیفہ کا نام قدمے سے غائب کرنا ایک سنگین اقدام نہیں بلکہ خلافت کے احکام کے مطابق سنگین جرم تھا، اس کا ارتکاب کر دیا گیا۔ سربراہوں میں سے اگر کوئی مسجد میں نہیں تھا تو وہ خلیفہ العازد تھا۔ نماز کے بعد سلطان ایوبی اٹھا، خطیب کے پاس گیا، ان سے مصافحہ کیا، ان کے چوغے کا بوسہ لیا اور کہا، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہے۔ خطیب امیر العالم نے جواب دیا، یہ حکم صادر فرما کر آپ نے جنت میں گھر بنا لیا ہے۔ واپس چند قدم چل کر سلطان ایوبی رک گیا اور خطیب کے قریب جا کر کہا، اگر آپ کو خلیفہ کا بلاوا آ جائے تو اس کے پاس جانے کے بجائے میرے پاس آ جانا، میں آپ کے ساتھ چلوں گا، اگر امیر مصر گستاخی نہ سمجھے۔ امیر العالم نے کہا، تو عرض کروں کہ باطل اور شرک کے خلاف عمل اور حق گوئی اگر جرم ہے تو اس کی سزا میں اکیلے بھگتوں گا، میں آپ کا سہارا نہیں ڈھونڈوں گا، خلیفہ نے بلایا تو اکیلا جاؤں گا۔ میں نے خلیفہ کے نام کو آپ کے حکم سے نہیں خدا کے حکم سے حذف کیا ہے، میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ شام کے بعد صلاح الدین ایوبی، علی بن سفیان، بہاء الدین شداد اور چند ایک اور مشیروں سے دن کی رپورٹ لے رہا تھا۔ سارے شہر میں شہریوں کے بھیس میں مخبر اور جاسوس پھیلا دیے گئے تھے جنہوں نے لوگوں کی رائے معلوم کر لی تھی۔ علی بن سفیان نے سلطان ایوبی کو بتایا کہ کہیں سے بھی اسے ایسی کوئی اطلاع نہیں ملی جہاں کسی نے یہ کہا ہو کہ خطبے میں خلیفہ کا نام نہیں لیا گیا تھا۔ علی بن سفیان کے بعض آدمیوں نے دو تین جگہوں پر یہ بھی کہا کہ جامع مسجد کے خطیب نے آج خطبے میں خلیفہ کا نام نہیں لیا تھا، یہ اس نے بہت برا کیا ہے۔ اس پر کچھ آدمی اس طرح حیران ہوئے جیسے انہیں معلوم ہی نہیں کہ خطبے میں خلیفہ کا نام لیا گیا تھا یا نہیں۔ ان میں سے چار پانچ آدمی نے اس قسم کے خیالات کا اظہار کیا کہ اس سے کیا فرق پڑتا ہے، خلیفہ خدا یا پیغمبر تو نہیں۔ ان اطلاعات سے سلطان ایوبی کو اطمینان ہو گیا کہ عوام کے جس رد عمل سے اسے ڈرایا گیا تھا اس کا کہیں بھی اظہار نہیں ہوا ہے۔ صلاح الدین ایوبی نے اسی وقت سلطان نور الدین زنگی کے نام پیغام لکھا جس میں اسے اطلاع دی کہ اس نے جمعے کے خطبے میں سے خلیفہ کا نام نکلوا دیا ہے، عوام کی طرف سے اچھے رد عمل کا اظہار ہوا ہے، لہذا آپ بھی مرکزی خلافت کو خطبے سے خارج کر دیں۔ اس لب لباب کا طویل پیغام لکھ کر اس نے حکم دیا کہ قاصد کو علی الصبا روانہ کر دیا جائے جو یہ پیغام نور الدین زنگی کو دے کر واپس آ جائے۔ اس کے بعد اس نے علی بن سفیان سے کہا کہ خلیفہ کے محل میں جاسوسوں کو چوکنا کر دیا جائے، وہاں ذرا سی بھی مشکوک حرکت ہو تو فوراً اطلاع دیں۔ رجب کو سلطان ایوبی جانتا تھا، اسے یہ بھی معلوم تھا کہ رجب خلیفہ کا منہ چڑھا نائب سالار ہے۔ سلطان ایوبی نے علی بن سفیان سے کہا، رجب کے ساتھ ایک آدمی سائے کی طرح لگا رہنا چاہیے۔ اس رات خلیفہ کی محفل عیش و طرب میں رجب نہیں تھا، وہ سلطان ایوبی کے قتل کا انتظام کرنے چلا گیا تھا، اسے حسن بن صباح کے حشیشین سے ملنا تھا۔ خلیفہ روزمرہ کی طرح باہر کی دنیا سے بے خبر اور ام ارارہ کے تلسماتی حسن اور ناز و ادا میں گم تھا، اسے کسی نے بتایا ہی نہیں تھا کہ خطبے میں سے اس کا نام حذف ہو چکا ہے۔ وہ خوش تھا کہ صلاح الدین ایوبی کے قتل کا انتظام ہونے والا ہے، ام ارارہ نے اسے جلدی سلانے اور بے ہوش کرنے کے لیے زیادہ شراب پلا دی اور شراب میں قواباور صفوف بھی ملا دیا۔ اس بوڑھے سے جلدی چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے وہ یہی نسخہ استعمال کیا کرتی تھی، اسے سلا کر اور قندیلیں بجھا کر وہ کمرے سے نکل گئی۔ وہ اپنے مخصوص کمرے کی طرف جا رہی تھی جس میں رجب رات کو چوری چھپے اس کے پاس آیا کرتا تھا۔ وہ کمرے میں داخل ہوئی ہی تھی کہ کباڑوں کے پیچھے سے کسی نے اس پر کمبل پھینکا، اس کی آواز بھی نہ نکلنے پائی تھی کہ اس کے منہ پر جہاں پہلے ہی کمبل لپٹ گیا تھا ایک اور کپڑا باندھ دیا گیا۔
اسے کسی نے کندھوں پر ڈال لیا اور کمرے سے نکل گیا۔ یہ دو آدمی تھے، وہ محل کی بھول بھلیوں اور چوراستوں سے واقف معلوم ہوتے تھے۔ وہ اندھیری سیڑھیوں پر چڑھ گئے، اوپر سے انہوں نے رسا باندھ کر نیچے لٹکایا۔ لڑکی کو کندھوں پر ڈالے ہوئے وہ آدمی رسے سے نیچے اتر گیا، اس کے پیچھے دوسرا اترا اور دونوں اندھیرے میں غائب ہو گئے۔ کچھ دور چار گھوڑے کھڑے تھے اور ان کے پاس دو آدمی بیٹھے ہوئے تھے۔ انہوں نے اپنے ساتھیوں کو اندھیرے میں آتے دیکھا اور یہ بھی دیکھ لیا کہ ایک نے کندھے پر کچھ اٹھا رکھا ہے۔ وہ گھوڑوں کو آگے لے گئے، سب گھوڑوں پر سوار ہو گئے۔ ایک سوار نے لڑکی کو اپنے آگے ڈال لیا۔ ان میں سے کسی نے کہا، گھوڑوں کو ابھی دوڑانا نہیں، ٹاپو سارے شہر کو جگا دیں گے۔ گھوڑے آہستہ آہستہ چلتے گئے اور شہر سے نکل گئے۔ یہ صلاح الدین ایوبی کا کام ہے، امیر مصر کے سوا ایسی جرت اور کوئی نہیں کر سکتا۔ اس کے سوا اور کون ہو سکتا ہے؟ قصر خلافت میں یہی شور و غل بپا تھا کہ ام ارارہ کو صلاح الدین ایوبی نے اغوا کرایا ہے۔ رجب واپس آ گیا تھا، محل کے کونے کونے کی تلاشی لی جا چکی تھی، محافظ دستہ کمانداروں کے اتاب کا نشانہ بنا ہوا تھا، خود کماندار بھی سپاہیوں کی طرح تھر تھر کانپ رہے تھے۔ ایک لڑکی کا اغوا معمولی واردات نہیں تھی، اور لڑکی بھی ایسی جسے خلیفہ حرم کا ہیرا سمجھا جاتا تھا۔ محل کے پچھواڑے ایک رسا لٹک رہا تھا، زمین پر پاؤں کے نشان تھے جو تھوڑی دور جا کر گھوڑوں کے نشانات میں ختم ہو گئے تھے۔ ان سے یہ ثبوت مل گیا تھا کہ لڑکی کو رسے سے اتارا گیا ہے۔ اس شک کا اظہار بھی کیا گیا کہ لڑکی اپنی مرضی سے کسی کے ساتھ گئی ہے۔ خلیفہ نے اس شک کو مسترد کر دیا تھا، وہ کہتا تھا کہ ام ارارہ اس پر جان چھڑکتی تھی۔ یہ صلاح الدین ایوبی کا کام ہے، رجب نے العزیز سے کہا۔ قصر خلافت میں ہر کسی کی زبان پر یہی الفاظ ہیں کہ اس کے سوا اور کوئی بھی ایسی جرت نہیں کر سکتا۔ ہر کسی کے کانوں میں یہ الفاظ رجب نے ہی ڈالے تھے۔ اسے جو ہی ام ارارہ کی گمشدگی کی اطلاع ملی تھی، اس نے سارے محل میں گھوم پھر کر ہر کسی سے لڑکی کے متعلق پوچھا اور ہر کسی سے کہا تھا، یہ سلطان ایوبی کا کام ہے۔ قصر صدارت کے اعلیٰ حاکم سے ادنا ملازم تک انہی الفاظ کو دہرائے چلے جا رہے تھے، اور جب یہ الفاظ خلیفہ العازد کے کانوں میں پڑے تو اس نے ذرہ بھر سوچنے کی ضرورت نہ سمجھی کہ یہ الزام بے بنیاد ہو سکتا ہے۔ اس کے کانوں میں یہ تو پہلے ہی ڈالا جا چکا تھا کہ سلطان ایوبی عورتوں کا شیدائی ہے۔ ام ارارہ نے اسے یہ بتایا تھا کہ سلطان ایوبی حرم کی چار لڑکیوں کو خراب کر چکا ہے۔ خلیفہ نے اسی وقت اپنے خصوصی قاصد کو بلایا اور اس سے کہا کہ امیر مصر کے پاس جاؤ اور اسے کہو کہ پردے میں لڑکی واپس کر دو، میں کوئی کاروائی نہیں کروں گا۔ جس وقت خلیفہ قاصد کو یہ پیغام دے رہا تھا، اس وقت قاہرہ سے 10-12 میل دور تین شطر سوار قاہرہ کی طرف قرامہ قرامہ آ رہے تھے۔ وہ مصر کی فوج کی گشتی سنتری تھے۔ مصر کے سیاسی حالات چونکہ اچھے نہیں تھے، جاسوسوں اور تقریب کاروں کی سرگرمیاں رکنے کی بجائے بڑھتی جا رہی تھیں۔ سلطان ایوبی کو اچھی طرح معلوم تھا کہ ملک میں غداری اور بغاوت کی چنگاریاں بھی سلگ رہی ہیں۔ اس سوڈانی فوج کی طرف سے جسے اس نے برطرف کر دیا تھا، پوری طرح خطرہ ٹلا نہیں تھا۔ اس فوج کے کماندار، عہدیدار اور سپاہی تجربہ کار عسکری تھے، کسی بھی وقت ملک کے لیے خطرہ بن سکتے تھے۔ سب سے بڑا خطرہ تو یہ تھا کہ سلطان ایوبی کے مخالفین نے صلیبیوں سے دوستانہ کر رکھا تھا، ان کے جاسوسوں کو وہ پناہ، اڈہ اور مدد مہیا کرتے تھے۔ ان خطرات کے پیش نظر دارالحکومت سے بہت دور دور ہر طرف فوج کے چند ایک دستے رکھے گئے تھے۔ ان کے گشتی سنتری دن رات صحراؤں اور ٹیلوں ٹیکریوں کے علاقوں میں گھوڑوں اور اونٹوں پر گشت کرتے رہتے تھے تاکہ آنے والے خطرے کی اطلاع قبل از وقت دی جا سکے۔ وہ تین شطر سوار انہی دستوں کی گشتی سنتری تھے جو اپنی ذمہ داری کے علاقے میں گشت کر کے واپس آ رہے تھے۔ آگے مٹی اور پتھروں کے علاوہ پہاڑوں اور چٹانوں کا وسیع علاقہ تھا۔